الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى فبارك وسلم تسليما كثيرا أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين وقال الله تبارك وتعالى في مقام آخر لتخرج الناس من الظلمات إلى النور صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين سارے حضرات اخلاص اور محبت کے ساتھ اس عقیدت سے کل قیامت کا دین ہوگا نہ مال کام آئے گا نہ اولاد کام آئیں گی کام آئیں گی تو صرف میرے آقا کی شفاعت کام آئیں گی سارے حضرات بلند آواز میں ایک دفعہ مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی خدمت میں حجیہ درود پیش کریں اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد تمام تعریف اور توصیف حمد و ثنا اس اللہ پاک جل شانہ کے لیے جو خالق کائنات بھی ہے اور مالک شہنشاہ بھی ہے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کے بعد حضور نبی اکرم شفیع امم رسول محتشم نبی مکرم رب کے پیارے امت کے سہارے رب کے محبوب دانائے رسول مالک اکابر و امم فخر عرب و عجم والی کون و مکان سیاح لامکان
سید انس و جان سرور لالا رخا نیر تابا ماہ خوبا شہنشاہ حسینہ تتمہ دورا سرخیل زہرا جمالا جلوے صبح ازل نور ذات لم یزل باعث تکوین عالم فخر آدم و بنی آدم نیر پتخا رازدار ما اوحا شاہد ما توا صاحب علم نشرح معصوم آمینہ احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی حضور ناز میں اپنی محبتوں کا خراج پیش کرنے کے بعد انتہائی واجب الاحترام برادران اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ بزرگان محترم، اللہ پاک جل شانہ نے بڑا فضل فرمایا، بڑا کرم فرمایا، بڑی بندہ نوازی فرمائی خداوند کریم نے۔ اپنے ذکر خیر کے لیے، اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کے ذکر خیر کے لیے ہمیں یہاں اکٹھا فرمایا۔ رب کعبہ کی بارگاہ میں دعا گو ہوں، اللہ تعالیٰ لمحہ لمحہ اپنی بارگاہ میں مستجاب فرمائے اور ہونے والے اس پروگرام کو، اس پور نور محفل کو اللہ تعالیٰ پوری امت مسلمہ کے لیے ذریعہ نجات بنائے۔ جو قرآن کریم کی آیت میں نے آپ حضرات کے سامنے تلاوت کی، دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ میری زبان سے کلمت الحق جاری فرمائے اور ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اللہ پاک جل شانہ کے محبوب کے سینے پہ اترنے والی کتاب قرآن کریم وہ بابرکت کتاب ہے جس کا ایک ایک حرف نور اور روشنی سے بھرا ہوا ہے، ہدایتوں کا سرچشمہ ہے، روشنیوں کا منبع ہے۔ اس کتاب کو اپنے دامن سے مضبوطی سے تھامنے والے دنیا کے اندر سرخ روح ہوتے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قرب قیامت کے فتنوں کا تذکرہ فرما رہے تھے، شیر خدا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پوچھا، یا رسول اللہ، قیامت کے فتنوں سے بچنے کی پھر صورت کیا ہوگی؟ مدنی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، قرب قیامت کے فتنوں سے بچنے کی صورت اللہ کی کتاب قرآن ہے۔ جو اس سے چمٹ گیا، جو اس سے لپٹ گیا، جس نے اس کا دامن تھام لیا، وہ قرب قیامت کے فتنوں سے محفوظ ہو جائے گا۔ اور اگر کسی نے قرآن کو چھوڑ کر کسی اور جگہ سے ہدایت کو ڈھونڈنا چاہا، وہ گمراہی کی چکی میں پس جائے گا۔ اس اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں فرمایا، کتاب انزلناہ الیک لتخرج الناس من الظلمات الى النور۔ 30 سال کے عرصے میں اللہ رب العزت نے یہ کتاب اتاری۔ کیسی کتاب ہے؟ اللہ نے قرآن میں فرمایا، اندھیروں میں بھٹکے ہوئے لوگوں کو روشنی کی طرف لانے والی کتاب، رب سے بچھڑے ہوئے لوگوں کو رب سے قریب کرنے والی کتاب، کار مسلط میں گرے ہوئے لوگوں کو اوج ثریا پر پہنچانے والی کتاب، کفر و شرک کے دلدل میں پھنسے ہوئے لوگوں کو توحید کے دامن میں آباد کرنے والی کتاب، قیامت تک آنے والی ساری انسانیت کے لیے دستور حیات ہے، منشور حیات ہے، ضابطۂ حیات ہے، بلکہ ساری انسانیت کے لیے آب حیات ہے۔ اس کا دیکھنا بھی عبادت، اس کا چھونا بھی عبادت، اس کا پڑھنا پڑھانا بھی عبادت، اس کا سننا سنانا بھی عبادت، ارے اس کے نام کے جلسے کرنا بھی عبادت، اس کی تفسیر پڑھانا اور اس کا حفظ کر لینا سب سے بڑی عبادت۔ دنیا میں
کتب خانے بھرے پڑے ہیں, قرآن کریم کو چھوڑ کر کوئی کتاب ایسی نہیں ہے جس کے بارے میں یہ دعویٰ کیا جا سکے کہ اس میں غلطی نام کی کوئی چیز نہیں ہے. دنیا کا بڑے سے بڑا لیکھک, دنیا کا بڑے سے بڑا مصنف جب کوئی کتاب تصنیف کرتا ہے تو اپنی کتاب کے آغاز میں, اپنی کتاب کی ابتدا میں یہ بات ضرور نوٹ کرتا ہے کہ اگر میری کتاب پڑھنے والے کو کہیں کوئی غلطی مل جائے تو ضرور مجھے مطلع کرے تاکہ آگے چل کر اس کی اصلاح ہو سکے. قربان جاؤں, قرآن وہ کتاب ہے, کھولو پہلے پنے پر میرے رب نے لکھ دیا ذالک الکتاب لا ریب فیہ, اس میں کوئی غلطی ہے تو بتاؤ. غلطی نام کی کوئی چیز نہیں. جو دعویٰ قرآن کا ہے دنیا کی کسی کتاب کے بارے میں وہ دعویٰ نہیں کیا جا سکتا. محمد بن ادریس علامہ شافعی علیہ الرحمہ نے کتاب لکھی, اپنے شاگرد سے کہا یہ کتاب میرے سامنے پڑھو. شاگرد نے من وحن پوری کتاب علامہ شافعی کے سامنے پڑھی. علامہ شافعی کے سامنے جب کتاب پڑھی گئی تو سوچا اس جملے کی جگہ یہ جملہ ہوتا, اس تعبیر کی جگہ یہ تعبیر ہوتی, اس لفظ کی جگہ یہ لفظ ہوتا, کئی نئی غلطیوں پر متنبہ ہوئے. اصلاح کی, دوسرے دن شاگرد کو بلایا پھر پڑھو, پھر وہ کتاب پڑھی گئی اور نئی غلطیوں پر متنبہ ہوئے. یہاں تک کہ وہ کتاب علامہ شافعی کی لکھی ہوئی علامہ شافعی کے سامنے 70 دفعہ پڑھی گئی. جب 70ویں دفعہ پڑھی گئی تو تھک ہار کے کہا دعو, چھوڑ دو, شافعی کی کتاب اس قابل نہیں کہ اس میں کوئی غلطی نہ ہو. یہ اعجاز تو صرف ایک کتاب کو ہے جس کا نام قرآن ہے, جس میں غلطی نام کی کوئی چیز نہیں. عربستان میں بڑے بڑے ادبا تھے, بڑے بڑے شعرا تھے, پورے عربستان میں یہ چیلنج مشہور تھا, اگر کسی کو قرآن کے بارے میں کوئی شک ہے تو ایک چھوٹی سی سورت کی کاپی لا کے دکھاؤ. ممکن ہی نہیں, اگر ممکن ہوتا تو کوئی ضرور کوشش کرتا. الاتقان فی علوم القرآن میں علامہ جلال الدین سیوطی نے لکھا ہے, اگر قرآن کی کاپی لانا ممکن ہوتا تو یہ بدر اور احد کی لڑائیاں کبھی نہ ہوتی. سیدھی سیدھی بات تھی, قرآن کا مثل لے آتے. پچھلے زمانے میں ڈاکٹر گزرا ہے, ڈاکٹر شوریف, اس نے ایک کتاب لکھی جس کا نام ہے الفرقان الحق. انٹرنیٹ پر بھی یہ کتاب موجود ہے. جب یہ کتاب اس نے تصنیف کی تو اس نے یہ دعویٰ کیا کہ میں قرآن کا مقابل لے آیا ہوں. اس سورت کی پہلا, اس کی کتاب کی جو اس نے پہلی سورت کا نام لکھا ہے سورت البسملہ. آپ دیکھو وہ کتاب انٹرنیٹ پر, لفظ تو جوڑ میں بیٹھ گیا لیکن قرآن کی معنویت کہاں سے لائے. ایک زمانے میں ایک شاعر تھا متنبی, اس نے بھی کوشش کی تھی اور یہ دعویٰ کیا تھا میں بھی قرآن کا مثل لے آیا ہوں. قرآن کی ایک معروف سورت ہے القارعہ, القارعہ وما ادراک ما القارعہ, کھڑکھڑانے والی, کانوں کے پردوں کو چیرنے والی, وہ گنج, وہ گرج, وہ آواز, انسان سراپا حیرت ہے. القارعہ, ابھی حیرت ختم نہیں ہوئی, فوراً اللہ نے دوسرا سوال القارعہ, وہ قارعہ کیا ہے؟ ابھی حیرت سے انسان ڈوبا ہوا ہے, عقل, خرد, فہم, سوچ, ادراک سے ماورا ہے, فوراً تیسرا سوال وما ادراک ما القارعہ, اے اپنے علم پر ناز کرنے والے انسان تجھے کیا معلوم کہ وہ قارعہ کیا ہے. اب متنبی نے بھی کوشش کی, اس نے اس کے مقابل میں ایک سورت لایا الفیل, مل فیل, وما ادراک ما الفیل, اور کہتا ہے میں قرآن کا مقابل لیا ہے. فیل عربی میں کہتے ہیں ہاتھی کو. قرآن کا اسلوب دیکھو, القارعہ ایک چیز رکھی گئی, کھڑکھڑانے والی, کانوں کے پردوں کو چیرنے والی, وہ آواز آج تک نہ کسی نے سنی نہ کسی انسان کے دماغ میں کبھی اس کا تصور آیا. ابھی انسان حیرت سے ڈوبا ہوا ہے, فوراً اللہ نے کہا القارعہ, ابھی حیرت ختم نہیں ہوئی, فوراً وما ادراک ما القارعہ, قیامت کا نقشہ کھینچ کے دے دیا.
اللہ پورے قہر و جلال میں ہوگا. انسان پتنگے کی طرح زمین میں بکھرے ہوئے ہوں گے, اولاد ماں باپ سے بھاگیں گی, ماں باپ اولاد سے بھاگیں. اللہ تعالیٰ کہے گا عین المتکبرون, تکبر کرنے والے کدھر ہے, عین الملوک بادشاہ کدھر ہے, کوئی سر نہیں اٹھائے گا. پھر اللہ کہے گا ان الملک, میں بادشاہ ہوں. اللہ نے پورا قیامت کا نقشہ کھینچا. سوال پر سوال سوال, اور متنبی کی نیتو کی بات سنا. الفیل ہاتھی, جب کہہ دیا الفیل ہاتھی تو بات سمجھ آ گئی. تو پھر دوسرا سوال کہتا ہے من فیل ہاتھی کیا ہے؟ سوال بنتا ہی نہیں, پہلے لفظ سے بات سمجھ آ گئی. یہ دوسرا تیسرا سوال, وما ادراک ما الفیل, تم کیا جانو ہاتھی کیا ہے؟ بچہ بچہ جانتا ہے کہ ہاتھی. لفظ تو جوڑنے بیٹھ گیا, لیکن قرآن کی جو معنویت ہے, جو بلاغت ہے, اس کو کیسے پہنچ سکتا ہے؟ تیرے سامنے یوں دبے لچے فتح عرب کے بڑے بڑے, کوئی جانے کے منہ میں زبان نہیں, نہیں نہیں جسم میں جان نہیں. 7 مہینے تک کعبۃ اللہ کی دیوار پر سورۃ الکوثر لٹکتی رہی. پورے عربستان میں یہ چیلنج تھا, کوئی ہے جو اس سورت کا صرف مثل لا کے دکھا دے؟ دور دراز سے ایک شاعر آیا, اس نے پڑھا انا آتینا الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. 3 آیت جب پوری ہوئی تو 4th آیت کی جگہ پر اس نے قلم اٹھایا, لکھا ما ھذا کلام البشر, یہ 3 کسی بشر کا کلام نہیں ہے. 1 ہفتے کے بعد ایک دوسرا شاعر آیا, اس نے جب یہ عبارت سنی پڑھی تو کہا انا آتینا الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر. جب 4th آیت کی جگہ پر پہنچا جو لکھا ہوا تھا ما ھذا کلام البشر, اس نے قلم اٹھایا, 4th آیت کی نیچے لکیر کھینچی, 5th آیت پر لکھا ولکن ھذا کلام البشر. یہ پہلے 3 تو کسی بشر کے نہیں, لیکن یہ 4th کسی بشر کا ہے. ہر نبی کو معجزہ دیا گیا. اللہ تعالیٰ کی یہ عادت شریفہ رہی ہے, ہر نبی کو معجزہ ان کے زمانے کے مطابق دیا گیا. داؤد علیہ السلام کا زمانہ تھا, لوہے کی صنعت عروج پر تھی, لوگ لوہے کا کام کیا کرتے تھے, لوہے کو گرم کر کے موم کر کے پھر شکلیں بناتے تھے, برہے بناتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی داؤد علیہ السلام کو جو معجزہ دیا کہ صرف لوہا ہاتھ میں لیتے تھے نرم ہو جاتا, لوگوں کو گرم کر کے نرم کرنا پڑتا تھا, لیکن اللہ کا نبی داؤد صرف ہاتھ میں لیتے نرم ہو جاتا تھا. یوسف علیہ السلام کا زمانہ تھا, گھر گھر حسن کا چراغ جل رہا تھا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی یوسف علیہ السلام کو معجزہ حسن سے نوازا. موسیٰ علیہ السلام کا زمانہ آیا تو گھر گھر جادوگر پائے جاتے تھے, جادوگری کا فن عروج پر تھا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی موسیٰ علیہ السلام کو ایک عصا دیا جو کبھی چھوٹا ہو جاتا تھا کبھی بڑا ہو جاتا تھا, پتے بھی جھاڑتے تھے اور بکریاں بھی ہانکتے تھے اور ٹیک بھی لگاتے تھے, اور جب ضرورت پڑتی تھی تو یہی لاٹھی یہ سانپ بن جاتی تھی اور منو تنوں کے حساب سے پھینکی ہوئی رسیوں کو نگل جاتی. پھر جب سمجھتا تو نہ قد بڑا نہ وزن بڑا نہ حجم بڑا, بالکل پہلی کی طرح عصا بن گیا. جادوگری کا فن عروج پر تھا. اللہ نے یہ معجزہ دیا, سارے جادوگروں کی کمر توڑ دی. سارے علیہ السلام کا زمانہ آیا تو لوگ پہاڑوں سے پتھروں سے چیزیں بنا لیتے تھے. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو معجزہ دیا, انگلی اشارہ کیا, زندہ اونٹنی پہاڑی سے نکال کے دکھائی. عیسیٰ علیہ السلام کا جب زمانہ آیا, طبی یونانی عروج پر تھا, ہر مرض کی تشخیص کر کے علاج معالجہ ڈھونڈ لیتے تھے, لیکن 3 بیماریاں ایسی تھیں جن کا ان کے پاس کوئی علاج نہیں تھا. مادر ذات اندھوں کی آنکھ میں وہ روشنی نہیں بھر سکتے تھے, کوڑی کے جسم کو شفا نہیں دے سکتے تھے, اور موت کا ان کے پاس کوئی علاج نہیں تھا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی عیسیٰ علیہ السلام کے ہاتھوں یہ تینوں علاج رکھ دیے. آپ مادر ذات اندھے کی آنکھ میں انگلی پھیر دیتے نور اتر جاتا تھا, شفا مل جاتی تھی جب کوڑی کے جسم پر ہاتھ پھیرتے تھے, اور مردے کے پاس جا کر ٹھوکر لگاتے کم بھی اذن اللہ مردہ کھڑا ہو کر گفتگو کرنے لگتا. ہر ہر نبی کو معجزہ اس کے زمانے کے حساب سے دیا گیا.
جب ہمارے نبی کا زمانہ آیا گھر گھر شاعر پایا جاتا تھا, گھر گھر ادیب پایا جاتا تھا, ہر انسان کو اپنی زبان پر ناز تھا. اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو معجزہ قرآن عطا فرمایا جس نے تاروں کی کمر توڑ دی, اور جس کی حفاظت کا ذمہ اللہ نے خود اپنے ذمہ کرم پر لیا. اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. تورات اللہ نے اتاری, حفاظت کا ذمہ اللہ نے نہ لیا. زبور اللہ پاک جل شانہ نے دنیا میں اتاری, حفاظت کا ذمہ نہ لیا. انجیل عیسیٰ علیہ السلام پر میرے رب نے اتاری, حفاظت کا ذمہ اپنے ذمہ کرم سے نہ لیا. جب قرآن کی باری آئی میرا رب قرآن میں کہتا ہے اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ. او کلمہ پڑھنے والے مسلمانوں, اس کتاب کی حفاظت کا ذمہ میں رب لیتا ہوں. کیوں اس کی حفاظت کا ذمہ لیا, باقی تین کتابوں کی حفاظت کا ذمہ کیوں نہیں لیا؟ کیونکہ ان کتابوں کے بعد دوسری نئی کتاب کا آنا تھا. اگر اس میں کوئی تحریف ہو بھی گئی بعد والی کتاب آ کر اس کی خلا پور کر دیتی تھی, لیکن یہ قرآن آخری کتاب ہے, ہمارا نبی آخری نبی ہے. اب نہ کوئی نبی ہے نہ کوئی کتاب ہے, قیامت تک انسانیت کے دکھوں کا مداوا اللہ نے قرآن دیا. اس لیے میرے نبی نے فرمایا راتوں کو اٹھ اٹھ کے قرآن پڑھا کرو, قرآن پڑھتے پڑھتے رویا کرو. ادبو اولادکم بطلاق خطاب, تین چیزیں تین تحفے ایسے ہیں جو تم اپنی اولاد کو دے سکتے ہو. کتنے معصوم بچے, معصوم بچہ دس حدیث پھٹا پھٹ سنا. میں دعویٰ کروں کتنے نوجوان ایسے ہوں گے جن کو یہ حدیثیں یاد نہیں ہوں گی. اگر یہ بچہ آگے چل کر عالم دین اسلامی اسٹیج پر نمایاں کارنامہ انجام دے گا, دعوے کے ساتھ کہتا ہوں. اللہ تعالیٰ ان اساتذہ کرام کی کاوشوں کو قبول فرمائے. تین چیزیں میرے نبی نے فرمایا, تین تحفے ایسے جو تم اپنے اولاد کو دے سکتے. نمبر ایک, حب نبی کو, سب سے پہلے اپنے نبی کا پیار سکھلاؤ, ان کے سامنے درود پڑھو, اٹھ سے بیٹھ سے دعاؤں کے ساتھ ساتھ درود کی تلقین کیا کرو. دوسری چیز, حب اہل بیتی, اہل بیت کی محبت سکھلاؤ. اور تیسری چیز, ان کے ہاتھوں سے موبائل چھین لو, ان کے ہاتھوں سے ناول چھین لو, ان کے ہاتھوں سے فلم کی سیڑھیاں چھین لو, اور ان کے ہاتھوں میں قرآن تھما لو. کاش ہمارا معاشرہ قرآنی معاشرہ ہوتا. تاکچوں میں رکھے ہیں قرآن, اندر مور کے پر رکھ دیے, ریشمی گلاف چڑھا دیا, بلند جگہ پر رکھا, اس کے نام کی قسمیں کھائی, انسان سمجھتا اس کا حق ادا ہو گیا. اگر کوئی بندہ اللہ سے سرگوشی کرنا چاہتا ہے, اللہ سے کلام کرنا چاہتا ہے, میرے نبی نے فرمایا تو وہ قرآن لے کر بیٹھ جائے. قرآن اللہ سے ہم کلام ہونا ہے, قرآن اللہ سے سرگوشی کرنا ہے, قرآن اللہ سے گفتگو کرنا ہے. جتنا ادعان, جتنا یقین, جتنی پختگی اس کتاب رحمت سے ملے گی اور کسی جگہ سے نہیں ملے گی. میں ایک سادہ سا سوال کرتا ہوں, اگر آپ کا بچہ انگلش میڈیم میں پڑھتا ہے, دس بارہ ماہ کے بعد اگر آپ اس کا اختبار لے, امتحان لے, انگلش بڑی روانی کے ساتھ پڑھتا ہے, لہجہ بھی ٹھیک ہے, انداز بھی بڑا نرالا ہے, ٹیلنگ بھی پھر پھر سناتا ہے, پھر باپ کہتا ہے بیٹے اس کا ٹرانسلیشن تو کر. کہاں اب وہ ترجمہ تو نہیں پڑھایا جاتا, صرف الفاظ پڑھائے جاتے ہیں. اپنے سینے پر ہاتھ رکھ کے بتاؤ کیا اپنے بچے کو ایسی اسکول میں پڑھانا گوارا کروں گے جہاں صرف نرے الفاظ پڑھائے جاتے ہیں, قرآن کے معنی اور متعارے اور انگلش کے معنی اور مطالب سے آگاہ نہیں کرایا جاتا, اور ہم صرف قرآن کی ریڈنگ پر, قرآن کے الفاظ کو پڑھنے پر اپنی نجات کے لیے کافی سمجھ لیتے ہیں. رب کا میرے نبی کی وساطت سے امت کے نام پیغام کیا ہے ہم کبھی سمجھنے کی زحمت گوارا نہیں کرتے. اور بتا اوقات ایسا ہوتا ہے قاری قرآن قرآن پڑھتا ہے,
تو سارے سننے والے جھومتے ہیں اور سبحان اللہ کے نعرے بھی لگاتے ہیں، حالانکہ قاری قرآن وہ آیت پڑھ رہا ہے جس میں صرف اور صرف وعیدے ہیں. استغفار کا موقع تھا، سارے سبحان اللہ کی رٹ لگاتے ہیں. یہ قرآن کے معنی اور مطالب سے ناواقفیت کا نتیجہ ہے. ورنہ جب ہم اپنے اقابر کی تاریخ اٹھاتے ہیں، قرآن کے حوالے سے انہوں نے اپنی محبتوں کا اظہار کیا، دنیا دنگ رہ گئی. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی، اپنے شاگرد کو بلایا، مرید کو بلایا، ایک صندوق کیا لیا، اس میں وہ کتاب رکھی اور خادم مرید سے کہا جاؤ اس سے دریائے دجلہ کی موجوں کے حوالے کر دو. ہاں شاگرد سے کہا مرید اس کے کھول کو دیکھ، کھول کے دیکھنا نہیں ہے. کامل مرید وہ ہے جو اپنے شیخ کے راز کی حفاظت کرے. وہ صندوق کیا اٹھایا، دریائے دجلہ کی موجوں کے حوالے کر دیا. تھوڑی دیر کے بعد کیا منظر دیکھا، پانی پھٹ گیا، دریا نے راہ کشادہ کر دی اور اس صندوقچے کو اپنی آغوش میں لے لیا. جب یہ منظر دیکھا لوٹ کر آیا جنید بغدادی کے پاس اور آ کر کہنے لگا، حضور اگر یہ منظر میری آنکھیں نہ دیکھتی تو میں آپ سے قطعاً سوال نہ کرتا. آخر ایسی کون سی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے دریا نے بھی راہ کشادہ کر دی؟ اگر یہ اتنی مقدس تھی، اتنی محترم تھی تو اس کو پھینکوائی کیوں؟ یہ میرے لیے معمہ بن گیا ہے، جب تک آپ بتلائیں گے نہیں مجھے قرار نہیں ملے گا. جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ فرمانے لگے، بیٹے تو نے منظر ہی ایسا دیکھا ہے، جب تک میں پردہ ہٹاؤں گا نہیں وہاں تک تیرا اضطراب ختم نہیں ہوگا. سن، 12 سال کی محنت شاقتا کے نتیجے میں نے تصوف پر ایک کتاب لکھی. پھر 12 سال میں اس کی نوک پلک سنبھالتا رہا کہ اس کا کوئی جملہ شریعت کی روح کے خلاف تو نہیں لکھا گیا. پھر مزید 12 سال میں یہ سوچتا رہا یہ کتاب لوگوں تک پہنچاؤں کہ نہ پہنچاؤں. آج 36 سال بیت گئے میں اس نتیجے پر پہنچاؤں، اللہ کی کتاب قرآن کے ہوتے ہوئے لوگوں کو جنید بغدادی کی کسی کتاب کی ضرورت نہیں ہے. یہ میری 36 سال کی محنت تھی جو میں نے دریائے دجلہ کی موجوں کے حوالے کر دی کہ اللہ کا قرآن ہے، وہاں تک لوگوں کو جنید بغدادی کی کسی کتاب کی ضرورت نہیں ہے. ہمارے پاس کون سا گھر، کون سا محلہ، کون سی مسجد ایسی نہیں ہے جس میں اللہ کا قرآن نہ ہو. ابھی ائی حدیث بعدہ یؤمنون، اللہ نے قرآن میں کہا اب یہ چیز آ گئی اس کے بعد تم کس پر ایمان لاؤ گے. میرے نبی کا انتقال ہوا، اس سے پہلے اللہ کے نبی نے فرمایا انی تارک فیکم الثقلین کتاب اللہ حبل ممدود من السماء الى الارض وسنت نبیکم، دو چیزیں تمہارے بیچ چھوڑ کے جا رہا ہوں، اگر اس کو مضبوطی سے تھام لو میرے بعد کبھی تم گمراہ نہیں ہوں گے. ایک اللہ کی کتاب قرآن ہے اور ایک میری سنت ہے. اسلام کی تھیوری یہ قرآن ہے، اگر اسلام کا پریکٹیکل دیکھنا ہے تو میرے نبی کی زندگی ہے. آج قرآن کے ساتھ جو ہمارا رویہ ہے مسلمانوں، ایسا رویہ کہ ہم اگر مردے کی روح اٹک رہی ہے تو سورہ یاسین پڑھ کے دم کر لیتے ہیں کہ آسانی سے روح نکل جائے. کسی نے نیا مکان خریدا نہیں، دکان بنائی نہیں، فیکٹری بنوائی، وہاں قرآن پڑھا جاتا ہے، اس میں کوئی دور آئی نہیں. جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے وہاں چھم چھم رحمتیں اترتی ہے، فرشتوں کی قطاریں لگ جاتی ہے، رحمتوں اور برکتوں کے در کھل جاتے ہیں. کسی نے جن بت نے پریشان کیا قرآن پڑھا جاتا ہے، اس میں کوئی دور آئے نہیں. قرآن کے نور کے مقابلے میں کوئی ناری مخلوق نہیں ٹھہر سکتی. اگر قرآن کی تلاوت کر کے ایصال ثواب مردوں کو کیا، اس میں کوئی دور آئے نہیں، ان کی قبروں میں نور اترتا ہے. لیکن قرآن کے نزول کا یہ بنیادی مقصد نہیں ہے. قرآن کے نزول کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ گرے ہوئے کو اٹھانا. قرآن کے نزول کا بنیادی مقصد کیا ہے؟ جو کفر و شرک کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں ان کے توحید کے دامن میں آباد کرنا، اور جو لوگ سارے مبلغ میں گرے ان کو عوض ثریا تک پہنچانا. ساری انسانیت کے اللہ نے آگے حیات،
سارا جہان بے وفا اولاد بے وفا بیوی بے وفا سونا چاندی بے وفا دھن دولت بے وفا اللہ کا قرآن کہتا ہے میں وفادار ہوں آیت الکرسی کہتی ہے ان دفعہ تلاوت کر کے دروازے پر پھونک مار لیا کر مالک کائنات کی قسم ساری ساری رات تو سویا کر تیرے گھر کی حفاظت کرنا میری ذمہ داری سورہ تبارک الذی کہتی او اللہ والے ہو جانا رات کو عشاء کی نماز کے بعد تیری تلاوت کا معمول بنا لیا کر سارے لوگ قبر میں چھوڑ کے چلے جائیں گے میں اللہ کا قرآن تیری قبر میں پہنچ جاؤں گا سورہ اخلاص چھوٹی سی سورت کے لیے تین آیت پڑھ کے تیری ماں کی قبر پر پھونک مار دے میں پورا قرآن تیری ماں کی قبر میں چلا جاؤں گا سورہ یاسین کے لیے روزانہ فجر کی نماز کے بعد میری تلاوت کا معمول بنا لیا کر شام تک عشاء تک ہر فتنے سے ہر ایکسیڈنٹ سے تجھے بچانا میری ذمہ داری اللہ پاک جل شانہ نے قرآن کریم میں فرمایا وَأَسَرُّ النَّدَامَةَ لَمَّا رَأَوُ الْعَذَابَ جو لوگ اللہ کے قرآن سے یقین نہیں کرتے مدنی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پہ عمل نہیں کرتے صحابہ کرام کی عظمتوں کو تسلیم نہیں کرتے اہل بیت کا احترام نہیں مانتے آئے گا ایسا عذاب وہ دور لگائیں گے وَجَعَلْنَا الْأَغْلَالَ فِي أَعْنَاقِ الَّذِينَ كَفَرُوا هَلْ يُجْزَوْنَ إِلَّا مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ دور لگائیں گے ان کے گلے میں توپ ڈال کر رسی ڈال کر گھسیٹ کر جہنم میں لے جایا جائے گا تمہیں کس نے بتلایا میرا قرآن لا وارث ہے ارے تمہاری دکانوں کا وارث موجود ہے تمہارے مکانوں کا وارث موجود ہے دنیا کے پیچھے کا وارث موجود ہے تمہیں کس نے بتلایا میرا قرآن لا وارث ہے میں وہ دینی آزور پانی پانی پکاروں گے زبانیں اتنی اتنی لٹک جائیں گے تمہیں پانی نہ ملے گا سارا جہان بے وفا آسمان نہ تھا زمین نہ تھی چاند نہ تھا سورج نہ تھا اللہ پاک جل شانوں نے سورہ طہٰ سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی سارے کے سارے لوڑی پر اس سے فرمانے لیں گے کتنے مبارک ہوں گے وہ لوگ جو یہ قرآن سنیں گے کتنی مبارک ہوں گی وہ زبان جس کی تو موت آ رہی ہوگی اللہ کا کلام بھی جاری ہوگا اللہ پاک جل شانوں نے قرآن کریم میں فرمایا کل قیامت کا دین ہوگا میری عدالت لگے گی ایک جماعت ایسی آئیں گی جن کے منہ سے کستوری کی خوشبو آئیں گی سارا میدان مہک گیا سارا میدان محشر ہو گیا سارے کے سارے لوگ پوچھیں گے رب العالمین یہ کون لوگ ہیں سارا کا سارا میدان مہک گیا اللہ پاک جل شانہ کی طرف سے جواب آئے گا یہ قرآن کا عاشق ہے یہ میرے قرآن کا دیوانہ ہے اس کی موت آئی زبان اس کی تھی کلام میرا تھا اس لیے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا قرب قیامت کے فتنوں میں سے لا يبقى من القرآن الا رسمه ولا يبقى من الاسلام الا اسمه مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى جب قیامت کا وقت قریب آئے گا قرآن صرف رسم کے طور پر پڑھا جائے گا اسلام صرف نام کا رہ جائے گا مسجد زیب و زینت کے لحاظ سے آباد ہوں گی لیکن ہدایت کے نور سے خالی ہوں گی مسلمانوں کیا آج یہ وہ دور نہیں آ گیا کاش ہمارا معاشرہ قرآنی معاشرہ ہوتا کتنا حسن آ جاتا سارے نفرتوں کے کانٹے یوں ہی ختم ہو جاتے ہر طرف محبتوں کے گھول اٹھ جاتے لا يبقى من القرآن الا اسم رسم قرآن صرف رسم کے طور پر پڑھا جائے ورنہ یہ تو وہ قرآن ہے مردوں کے دلوں میں بھی روح پھونکنے والی یہ کتاب ہے عمر ابن الخطاب چلے تھے نا بانی اسلام کا خاتمہ کرنے کے لیے ننگی تلوار لے کر نعوذ باللہ بانی اسلام کی زندگی کے چراغوں کو گل کر دوں
سورہ طہٰ کی چند آیتیں کانوں میں پڑی, سارا پروگرام چینج ہو گیا. وہ جو پٹکا لے کر گئے تھے بہنوئی کے قدموں میں پھینک دیا, مجرم بنا کر سرکار کی دہلیز پر لے گا. اور پھر ان کی زبان سے جب قرآن کا نغمہ پھوٹا, لوگوں کی تقدیریں بدلتا چلا گیا. پوری انسانیت انگنت بے شمار مسائل کی شکار ہے, حالات کے بھنور میں کون پھنسا ہوا نہیں ہے. مسلمان ذلت پستی زبو حالی کی شکار ہے. کیوں ہم نے قرآن سے ناطا توڑ دیا؟ اگر ہم قرآن سے ٹوٹا ہوا ناطا جوڑ دے اور صحیح معنی میں اگر ہم سچے مسلمان بن جائے, دنیا کی بڑی طاقت بھی ہمارے سامنے کم ہو جائے. ہم تو 313 تھے, اللہ نے وہاں بھی ہمیں شکست کا منہ نہیں دکھایا. یہ جتنی دل امنی ہے وہ اسی وجہ سے نسل نے قرآن چھوڑا, دین چھوڑ دیا. بے اطمینانی ہے, حالانکہ آسائش ہے, راحت ہے, چھم چھم رحمت اللہ کی اتر رہی ہے, لیکن ہر طرف بے نوری ہے, بے اطمینانی ہے, پریشانیاں ہے. علماء نے لکھا ہے طمانینت دولت میں نہیں ہے, طمانینت لمبی لمبی گاڑیوں میں نہیں ہے, طمانینت خوبصورت عورتوں کے پہلو میں نہیں ہے, طمانینت یہ عالیشان بنگلوں میں نہیں ہے, طمانینت قلبی اطمینان میرے رب نے قرآن میں رکھا ہے, دین اسلام میں رکھا ہے. دو ضابطے اللہ نے قرآن میں بیان فرمائے, دو ضابطے. اگر ان دو آیتوں پر اگر مسلمان عمل کر لے, ہمارا معاشرہ جنت کا ٹکڑا بن جائے. صرف دو آیت, وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ وَتَوَاصَوْا بِالْمَرْحَمَةِ. معاشرے میں دو طرح کے طبقے ہیں, دو طرح. ایک طبقہ وہ ہے پریشانی, اذیت, مرض, بیماری, دکھ, پسماندگی میں مبتلا ہے, اور دوسرا وہ طبقہ ہے راحت, اطمینان, مال کی فراوانی, چین, سکون, اطمینان, راحت. اللہ نے دونوں طبقوں کی ذمہ داریاں بتلائی. اگر اس قرآن کی تعلیم پر اگر ہماری نسل آ جائے تو بتاؤ معاشرے میں کتنا حسن آ جائے. کہ جو غریب ہے, فلاش ہے, مسکین ہے, فقیر ہے, صبح کو کھانا ہے, شام کو نہیں ہے, شام کو ہے, صبح کو نہیں ہے, بوریاں نشین ہیں, بیماریوں میں وجود لتھڑا ہوا ہے, اللہ نے انہیں سمجھایا کہ تم صبر کرو. دوسرا طبقہ جن کے یہاں مال کی ریل فیل ہے, ڈھیر لگا ہوا ہے, سیونگ اکاؤنٹ لمبا چوڑا اکاؤنٹ ہے, دور دور تک ان کے پاس پلاٹ زمینیں ہیں, فراوانی ہے, وسعت ہے, اللہ نے انہیں کہا تم کمزوروں پر رحم کرو, ان کی خوشیاں ان کی دہلیز تک پہنچاؤ. ہماری عید کیا عید ہوتی ہے؟ ایک طرف مالدار کا بگڑا ہوا بچہ کیک کا ایک ٹکڑا اپنے منہ میں ڈالتا ہے, دوسرا کتے کے سامنے ڈالتا ہے, اور دوسری طرف بیوہ کا غریب بچہ اسٹیشن پر آلو چھولے بیچتا ہے. عید کے دن بھی ہم یہ فرق نہیں ختم کر سکتے. خوشیاں صرف اپنی ذات تک محدود رکھنا, یہ ایک مومن کا مزاج نہیں ہوتا ہے. میرے نبی نے فرمایا پڑوسی بھوکا سو جائے, نماز قبول نہیں ہوتی. تو دو طرح کے طبقے ہیں, تعلیم بھی دو طرح کی ذمہ داری اللہ نے سمجھائی. جو غریب ہے انہیں اللہ نے کہا تم صبر کرو, اور جو مالدار ہے انہیں اللہ نے کہا کہ تم غریبوں تک, ان کی دہلیز تک ان کی خوشیاں پہنچاؤ. اللہ کے نبی کے پاس ایک عورت آئی جن کو مرغی کے دورے پڑتے تھے. کہا یا رسول اللہ میں اس مرض میں مبتلا ہوں, آپ دعا کر دیجیے میرا یہ میری بیماری ختم ہو جائے, کیونکہ جب مرغی کے دورے پڑتے ہیں میرا سطر کھل جاتا ہے. تو اللہ کے نبی نے فرمایا ہاں میں دعا کروں گا یہ بیماری ختم ہو جائے گی, لیکن میں ایک دوسری چیز بتلاؤ. کہاں کون سی چیز؟ کہاں تو صبر کر, میں تجھے جنت کا والا, جنت کی ضمانت دیتا ہوں. کہاں مجھے یہ جنت والا سودا پسند ہے, لیکن میں عورت ذات ہوں, مرغی کے دورے پڑتے ہیں میرا سطر کھل جاتا ہے. کہاں میں دعا کرتا ہوں مرغی کے دورے پڑتے رہیں گے لیکن سطر نہیں کھلے گا. یہ وہ لوگ تھے جو اپنی بیماریوں کو جنت کے سودے پر خرید لیتے تھے. اور آج ہم تھوڑی سی مصیبت آ گئی, ہائے واہ لا کر اپنی غربت کا تماشا بناتے. مومن کو اگر ایک کانٹا بھی چبھ جائے اس کی بھی جزا اللہ نے جنت میں رکھی ہے. کل جنت میں اللہ تعالیٰ
چوبے ہوئے کانٹے کی جب جزا دے گا تو وہ مومن کہے گا ہائے کاش دنیا میں میرے جسم کو لوہے کی کنگھیوں سے ادھیڑ دیا جاتا. تو دو طرح کے سب سے اللہ نے بدلا, دو طرح کی ذمہ داریاں تھیں, جو غریب ہے وہ صبر اور جو مالدار ہے وہ دوسروں پر رحم کرے. اگر اس تعلیم پر معاشرہ آ جائے تو پھر بتاؤ معاشرے میں کتنا حسن ہو جائے. صحابہ کی زندگی کیسی تھی, ایک ایک آیت قرآن کی سنتے تھے سارا پروگرام چینج کر دیتے. حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب شادی ہوئی پہلی رات ہے بیوی کے پہلو میں لیٹے ہوئے, جب یہاں قرآن کی آیت آئی انفروا فی سبیل اللہ فوراً دھکا دے اور جانے لگے. وہ تیری بھی ایمان کی بڑی پکی تھی, وہ بھی سامنے آ کے کھڑی ہو گئی, کہاں جا رہے ہو؟ کہاں رب کا قرآن آیا ہے خون کے آخری قطرے تک اسلام کے لیے, اسلام کا نعرہ بلند کرنے کے لیے میدان کارزار میں آؤ. کہاں میری طرف دیکھو تو صحیح, ابھی تو شادی ہوئی ہے. کہاں ایک مرتبہ جو چہرہ مصطفیٰ کی طرف ہو گیا وہ اکیلی طرف نہیں ہو سکتا. وہ بھی مان کی بڑی پکی تھی, وہ کہنے لگی ہاں جتنا شوق سے جا رہا ہے نا واپسی کی امید کوشش مت کرنا. کہاں کیوں؟ کہاں میری بھی تمنا ہے, میری بھی آرزو ہے, میری بھی حسرت ہے, میرا بھی دل کا شوق ہے کل قیامت کا دن ہو ساروں کو نام لے لے کر بلایا جائے گا, میری باری آئے گی, میں چاہتی ہوں آواز آئے پہلے پہلی رات کے شہید کی بیوا کو بلاؤ. گئے اسی زخم آئے انگلیوں کے پوروں سے پہچانے گی جسم بھی نہیں پہچانا جاتا, اتنے نیزے لگے اتنی تلواریں لگی. جب ساری مبارک لاشوں کو اکٹھا کیا تو حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی لاش نہیں مل رہی. اللہ کے نبی سے صحابہ نے فرمایا حنظلہ کی لاش نہیں مل رہی. مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا انی ارا لا ترا, جو میں دیکھتا ہوں وہ تم نہیں دیکھتے. حنظلہ جوش میں غسل کرنا بھول گیا تھا, نوری فرشتے حنظلہ کو غسل دے رہے. یہ تھے لوگ ایک قرآن کی آیت سے سارا پروگرام چینج کر. ایک صحابی تھے تہجد کے وقت قرآن پڑھ رہے تھے, انہوں نے سوچا کہ زور سے قرآن پڑھو, لیکن پھر انہیں تجسس ہو سامنے ایک گھوڑا بندھا ہوا ہے اور چار پائے پر ایک چھوٹا سا بچہ سویا ہوا ہے. انہیں محسوس ہوا اگر میں زور سے قرآن پڑھوں گا تو یہ گھوڑا بھٹک جائے گا, کہیں بچے کو نقصان نہ پہنچا. تو پھر انہوں نے آہستہ پڑھا, پھر واپس لطف ملتا تھا, جوش آتا تھا, پھر زور سے پڑھتے, پھر آہستہ پڑھتے. یہ سلسلہ چلتا رہا. جب قرآن کی تلاوت مکمل ہوئی تو حضور کے پاس جب دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تو انہوں نے دیکھا کہ سر کے اوپر سے ستاروں کی مانند روشنیاں اوپر جا رہی. صبح کا قصیدہ طلوع ہوا, حضور کی خدمت میں حاضر ہوئے, کہا یا رسول اللہ قرآن کی تلاوت کر رہا تھا, زور سے پڑھنا چاہا, گھوڑے کے بچے کو نقصان پہنچانے کا ڈر لگا, آہستہ پڑھا. تو جس نے قرآن کی تلاوت مکمل ہوئی پھر جب دعا مانگی تو عجیب کی حیثیت دیکھی کہ سر کے اوپر سے ستاروں کے مانند کچھ چیزیں آسمان کی طرف جا رہی تھی. کہاں اللہ کے نبی نے فرمایا وہ عرش کے مقرب فرشتے تھے جو اللہ کی اجازت سے تیرا قرآن سننے آئے تھے. اگر تو تہجد میں زور سے قرآن پڑھتا سارے مدینے والے فرشتوں کا دیدار کر لیتے. کیسا قرآن پڑھتے ہوں گے کہ جن کا قرآن سننے کے لیے فرشتے آتے تھے. اللہ کے نبی جب تہجد کے لیے مسجد میں گئے, ایک کونے میں دیکھا وہ لوگ صدیق قرآن پڑھ رہے ہیں انسائی, دوسری طرف عمر بن الخطاب قرآن پڑھ رہے جن کی آواز بلند تھی. جب نماز پوری ہوئی تو اللہ کے نبی نے ابو بکر صدیق سے پوچھا کہ تم نے آہستہ پڑھا, عمر تو زور سے. ابو بکر صدیق فرمانے لگے میں تو انہیں سنا رہا تھا جلیلوں کے بھیدوں کو بھی جانتا ہے, اونچا پڑھنے کی کیا ضرورت تھی. کہا پھر عمر تم کیوں زور سے پڑھ رہے تھے؟ کہا میں سوئے ہوئے لوگوں کو جگانے کے لیے اور شیطان کو بھگانے کے لیے زور سے پڑھتا تھا. میرے نبی نے فرمایا کلا ہما تم دونوں ٹھیک ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا جہاں قرآن پڑھا جاتا ہے شیطان 70 میل دور چلا جاتا ہے اور رحمت کے فرشتے اس مجلس کو گھیر لیتے. یہ تو خریدنا من الظلمات الى النور,
اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے آنے والی یہ کتاب ہے. عبید بن کعب اتنا میٹھا قرآن پڑھتے تھے, سارے صحابہ کے استاد, سارے صحابہ قرآن عبید بن کعب سے سننا آیا کرتے تھے. مسجد نبوی میں قرآن پڑھ رہے, اللہ کے نبی جب مسجد میں گئے, جب خوبصورت چہرے پر عبید بن کعب کی نظر پڑی تو خاموش ہو گئے. اللہ کے نبی نے فرمایا عبید بن کعب سے, ابن کعب پڑھو. کہا میں پڑھوں؟ آپ صاحب قرآن ہیں, اللہ نے تو آپ پر قرآن اتارا, میں آپ کے سامنے کیسے پڑھ سکتا ہوں؟ کہاں عبید ابن کعب پڑھو, مجھے آپ کی تلاوت سننے کا حکم دیا گیا. وہ رمز شناس تھے, کہاں اللہ سمانی, کہ اللہ نے میرا نام لیا ہے, نام سمات اللہ, ہاں ہاں اللہ نے تیرا نام لیا ہے محمد. مسجد میں جا کر ابن کعب کی قرآن سنو, میں عرش پر بیٹھ کر قرآن سن رہا ہوں. کیسا خلوص کے ساتھ پڑھتے ہوں گے, جن کی تلاوت سننے کی فرمائش رب کعبہ کی طرف سے آیا کرتی تھی. اور آج ہم مکھی بھی بیٹھ جائے نا, کیفیت بدل جاتی ہے. مسجد میں آ کے ملتے جلتے پانچ منٹ ہو گئی, سات منٹ ہو گئی, آٹھ منٹ کا معمول امام صاحب کا عشاء کی نماز کا, اگر بھول سے گیارہ منٹ ہو گئی فوراً بیٹھ امام صاحب تب دے تو ٹھیک ہے. وہ چاشنی نہیں ہے, وہ حلاوت, وہ مٹھاس نہیں ہے, وہ نور اچک چکا ہے, نکل چکا ہے, وہ سیاہ ہو چکا ہے, پورا سینہ دل سیاہ ہو چکا ہے. فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھ رہی ہے, کون باندھا, قرآن کی تلاوت شروع کی, پڑتی گئی سردیوں کی لمبی لمبی راتیں, دو رکعت, کتنی آیتیں پڑھی, کتنی صورتیں پڑھی. جب طلوع آفتاب کا وقت قریب ہوا, سلام پھیرا, ہاتھ اٹھائے, آنسو بہائے, کہا مالک تو نے رات کتنی چھوٹی بنائی ہے, دو رکعت تو رات پوری ہو گئی, کیسی حرام. 95% عورتیں قرآن کیا نماز بھی نہیں پڑھتی, 95% مرد نماز قرآن نہیں پڑھتی. عمر ابن الخطاب جب عرض تیہامہ میں پہنچے, زارو قطار رونے لگے, لوگوں نے پوچھا امیر المؤمنین کیا بات ہے؟ کہاں یہی وہ سرزمین ہے, میرے باپ خطاب نے مجھے پانچ اونٹ دیے تھے کہ لائن میں کھڑا کرو, میں آگے والا کھڑا کرتا تھا پیچھے والا ٹیڑھا ہو جاتا تھا, پیچھے والا کھڑا کرتا تھا آگے والا ٹیڑھا ہو جاتا تھا, ماں دور بھاگ کے دونوں کو سیدھا کرتا تھا بیچ والا ٹیڑھا ہو جاتا تھا, میرا باپ مجھے مارتا تھا, ایک عرب کا بیٹا ہو کے پانچ اونٹ لائن میں کھڑا نہیں کر سکتا. آج جانور تو کیا, انسان بھی لائن میں کھڑے ہے, یہ قرآن کی دولت نہیں تو اور کیا ہے. اعزنا اللہ بهذا الدین. جب کسی گڈھے سے حضور واپس آئے, پڑاؤ ڈالا, اللہ کے نبی نے فرمایا دو صحابی آج رات پہرا دیں گے. بولو کون پہرا دے گا؟ دو صحابی کھڑے ہوں گے, یہ خدمت ہم انجام دیں گے. اللہ کے نبی نے صحابہ سے فرمایا باقی سارے آرام کرو, اور ان دو صحابہ سے فرمایا کھلا پہاڑی, سامنے والی پہاڑی پر جا کر تم پہرا دو. دونوں صحابی وہاں پہرا دینے کے لیے پہاڑی پر گئے. اب دونوں نے آپس میں مشورہ کیا, کہیں ایسا نہ ہو ہم دونوں بیدار رہے, آخری پہر میں نیند آ جائے, دشمن آ جائے, کہیں ایسا نہ ہو کہ فرض منصبی میں خلل آ جائے. کہاں پھر کیا کریں گے؟ کہاں تو سو جا میں جاگتا ہوں, تھوڑی دیر کے بعد پھر میں سوؤں گا, تو بیدار رہنا. ایک صحابی سو گئے, دوسرے صحابی بیٹھے ہوئے ادھر ادھر نظر گھمائی, پھر سوچا یوں ہی وقت برباد ہو رہا ہے, اس سے اچھا ہے دو رکعت کی نیت باندھ کے سورہ کہف پڑھتا ہوں. نماز شروع کی, سورہ کہف کی تلاوت, اتنا لطف ملا, ایک دشمن آیا, اس نے دیکھا سارا قافلہ سویا ہوا ہے, پہاڑی پر نظر پڑی ایک آدمی کو دیکھا کہ جو کھڑا ہوا ہے, دو زور سے نیزہ مارا, تیر مارا, سینے سے پار نکل گیا. لیکن سورہ کہف کی وہ چاشنی ایسی تھی, حلاوت ایسی تھی کہ وہ بدستور تلاوت کرتے رہے, دوسرا تیر, تیسرا تیر, خون نکلا, خون نکلنے پر حضور ٹوٹ جاتا ہے, وہ مسئلہ ابھی نہیں آیا تھا. سورہ کہف کی تلاوت, پھر انہیں دل میں یہ احساس جاگا, کہیں ایسا نہ ہو جسم کا سارا خون نکل جائے, میں دم توڑ بیٹھوں, میرے ساتھی کو کون بیدار کرے گا, کہیں ایسا نہ ہو سارے دشمن ٹوٹ پڑے اور فرض منصبی میں خلل آ جائے, سارے صحابہ کا نقصان ہو جائے. انہوں نے
فلان جھیرا ساتھی کو جگایا پھر کہا اگر مجھے دشمن کا موت کا خطرہ نہ ہوتا سرے کہ پوری کیے بغیر میں کب ان سلام نہ پھیرتا. کیسا ایمان تھا, تیر پر تیر لگتے تھے, مکھی بیٹھ جائے نا ہماری نماز کی کیفیت بدل جاتی. ان کا تیروں سے نیزوں سے ان کا سینا ان کے جسم کو چھلنی کر دیا جاتا تھا, ذرہ برابر نماز میں ان کی کمی, ذرہ برابر غفلت نہیں آتی تھی. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک باندھی تھی, ایک مہمان آیا اور مہمان نے آ کر کہا کہ بھائی بھوکا ہوں, تو حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باندھی سے کہا گھر میں کوئی چیز ہے تو لے کر آؤ. باندھی اندر گئی, شوربا تھا گرم کیا لے کر آئی, بے توجہی کی وجہ سے دروازے سے دامن الجھ گیا, ٹھوکر لگی گر گئی, وہ کٹورا بھی ٹوٹ گیا, وہ جو گرم گرم شوربا تھا اس کے چند قطرے حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جسم پر جا لگے, شوربا گرم تھا چمڑی جل گئی. غصے کی نظر سے باندھی کو دیکھا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ضوابط اور قوانین سے وہ باندھی واقف تھی. اس نے فوراً قرآن کی ایک آیت پڑھی جس میں مومنین کی صفتیں بیان کی گئی ہے. سب سے پہلا یہ ٹکڑا پڑا ہلکا زمین غلی, مومن کو وہ ہوتا ہے جو غصے کو پی جاتا ہے. حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فوراً کہا چلو میں غصے کو پی گیا. اس نے فوراً دوسرا ٹکڑا پڑا والعافین عن الناس, مومن تو وہ ہوتا ہے جو دوسروں کی غلطیوں کو معاف کر دیتا ہے, کہا چل میں نے تجھے معاف بھی کر دیا. فوراً تیسرا ٹکڑا پر واللہ یحب المحسنین, اللہ نیکوکاروں سے پیار کرتا ہے, کہا چل اس بات پر میں نے تجھے آزاد بھی کر دیا. قرآن کی چند ٹکڑوں سے وہ اپنی آزادی بھی دلنے والے تھے. ہمارے پاس بھی ایک قرآن ہے, کوئی نیا قرآن تو ہے نہیں, یہی قرآن ہے اور قیامت تک کے لیے یہی کتاب ہمارے پاس, ساری انسانیت کے دکھوں کا مداوع یہی کتاب رحمت ہے جس سے ہم ناطہ توڑ چکے ہیں. کاش ہمارا قرآن, ہمارا معاشرہ قرآنی معاشرہ ہوتا, اگر اس قرآن کی تعلیم پر اگر ہم آ جائیں گے تو دنیا کی بڑی سے بڑی طاقت بھی ہمارے سامنے خم ہو جائیں گی. 56-57 اسلامی حکومتیں ہیں لیکن مسلمان ذلت پستی دبوحالی کے شکار ہے اور اذیت, مسلمان پریشانیوں میں مبتلا ہے. اس کی ایک ہی وجہ ہے مسلمانوں نے دین چھوڑا, قرآن چھوڑا. یہ کتنی بابرکت محفل ہے, ایک بچے نے قرآن کریم کی تکمیل کی. میرے نبی کا فرمان ہے جس مجلس میں قرآن کریم کو پورا تکمیل کی جاتی ہے اللہ تعالیٰ اس مجلس میں مانگی ہوئی دعا قبول کرتا ہے. میں دعا کرتا ہوں آپ سبھی حضرات بھی میرے لیے دعا کرے, اللہ تعالیٰ ہمیں ایسی موت دے مرتے وقت اللہ کی توحید, حضور کی محبت, صحابہ کرام کی عظمت, اہل بیت کا احترام نصیب فرمائے, اللہ ہمیں قرآن کے عشق نصیب فرمائے. اور دوسری گزارش یہ کرتا ہوں جن لوگوں کے بچے مکاتب میں نہیں آتے ہیں ان کے اپنے بچوں کو مکتب میں بھیجو, ان کے ہاتھوں میں قرآن دو, انہیں دین کی تعلیم سے آشنا کراؤ, ان کے کانوں کو حضور کے درود سے آشنا کراؤ. اگر ان بچوں میں دین آ گیا یہ تمہاری موت کے بعد تمہاری قبروں پر آ کر فاتحہ پڑھیں گے, اگر ان بچوں میں دین نہیں ہوگا, اگر دین گریز ہوں گے تب تم دنیا سے چلے جاؤ گے, ان کے دامن میں اتنی فرصت نہیں ہوں گی کہ وہ ہاتھ اٹھا کر تمہارے لیے دعا بھی کرے. پردے کی آڑ میں بیٹھی ہوئی جو ماں ہے ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ اپنے بچوں کی تربیت کرے. 80% رول کتب خانے بھرے پڑے ہیں, یہ جتنے بھی چوٹی کے علماء ہیں ان کے پیچھے ان کی ماں کا کردار ہے. 80% ماں کا رول. 22,000 لشکر جرار کے سامنے حسین ابن علی اگر ڈٹا ہوا ہے کربلا کے میدان میں تو اس کے پیچھے فاطمہ بنت محمد کی دودھ کی تاثیر ہے. اگر ماں ام الخیر ہے تو بیٹا غوث اعظم شیخ عبد القادر جیلانی بنتا ہے. اگر مائیں نیک ہوں گی بچے نیک ہوں گے, اور اگر مائیں دل بیزار ہوں گی تو بچے دین سے کوسوں دور ہوں گے. اللہ تعالیٰ اس جلسے کو قبول فرمائے, اللہ تعالیٰ آنے والے سارے حضرات کی جائز مرادوں کو پورا فرمائے. جنہوں نے اس جلسے کا انعقاد کروایا اللہ تعالیٰ بار بار انہیں حرمین شریفین کی زیارت نصیب فرمائے, موت تک انہیں کسی کا محتاج نہ بنائے, چین سکون اطمینان راحت والی زندگی نصیب فرمائے. یا صاحب الجمال ویا سید البشر من وجهك المنير لقد منذر القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد خدا بزرگ توری قصہ مختصر واخر دعوانا الحمد للہ رب العالمين.
اللهم لك الحمد حمدا حمدا دائما كما انت اهله وصل على محمد كما انت اهله وافعل بنا ما انت اهله انك اهل التقوى واهل المغفره ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اتنا في الدنيا حسنه في الاخره حسنه وقنا عذاب النار مولاي كريم ہم سب کے گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہم پاپی ہیں مجرم ہیں رات کے اندھیریوں میں دن کے اجالوں میں یا اللہ گناہ کو گناہ سمجھ کر گناہ کیے ہیں یا اللہ اس دنیا عظیم کو معاف فرما یا اللہ آنے والی زندگی کو پچھلی زندگی کا کفارہ بنا یا اللہ جتنے علماء اس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں یا اللہ ان کو علم کا نور عطا فرما علم کا بانپن عطا فرما یا اللہ ان کو اشاعت دین کے لیے اللہ قبول فرما یا اللہ یا اللہ اس مجمے میں جتنے صوفے داڑھی والے بیٹھے ہیں یا اللہ تیرے نبی کا فرمان ہے اللہ اگر کوئی سفید ریش والا ہاتھ اٹھاتا ہے جھولی پھیلاتا ہے اللہ اٹھے ہوئے ہاتھ پھیلی ہوئی جھولی خالی لوٹانے میں بھی رب کو شرم آتی ہے اللہ ان کی سفید داڑھیوں کا واسطہ یا اللہ پوری امت مسلمہ کی مغفرت فرما یا اللہ اس میں کتنے جوان بچے ہیں یا اللہ معصوم بچے جن کا بھی رجسٹر نہیں بنا یا اللہ ان کے اٹھے ہوئے معصوم ہاتھوں کا واسطہ اللہ کتنے جوان ہیں تیرے نبی کا فرمان ہے 100 بڑھوں کی توبہ کے مقابلے میں تجھے ایک جوان کی توبہ زیادہ پسند ہے یا اللہ تجھے یا اللہ ان جوانوں کے اٹھے ہوئے ہاتھوں کا واسطہ یا اللہ تو آج معافی دے دے یا اللہ ہمیں معاف کر دے یا اللہ یا اللہ یا اللہ آنے والی زندگی کو پچھلی زندگی کا کفارہ بنا اطاعت کی عزت نصیب فرما معصیت کی ذلت سے محفوظ فرما قرآن سے عشق نصیب فرما یا اللہ تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر 100% چلنے کی توفیق نصیب فرما یا اللہ علم ملنے کے بعد جہالت کے کاموں سے محفوظ فرما یا اللہ دوستی کے رنگ میں دشمنی کرنے والوں سے محفوظ فرما یا اللہ ہمارے وجود کو پاک صاف فرما یا اللہ ہماری نیتوں کو پاک صاف فرما یا اللہ سجدے کا سرور عطا فرما یا اللہ نماز میں خشوع خضوع عطا فرما یا اللہ پنہ آنکھیں دی تھی یا اللہ تیرا قرآن دیکھنے کے لیے یا اللہ یہ نظریں آوارہ ہو گئی یا اللہ تو نے ہاتھ دیے تھے کہ یہ پکڑ کے میرا قرآن پڑھیں گے یا اللہ ان ہاتھوں نے ظلم کرنا شروع کر دیا یا اللہ تو نے پاؤں دیے تھے چل کر میری مسجد میں آئیں گے یا اللہ یہ تو سینما گھروں کے حوالے ہو گئے یا اللہ تو نے زبان دی تھی یا اللہ اس سے میرا کلمہ پڑھیں گے یا اللہ اس زبان پر 24 گھنٹے کی پر چگلی ہوتی ہے یا اللہ پورے وجود کو پاک فرما ہمارا پورا وجود یا اللہ گناہوں میں لچھڑا ہوا ہے یا اللہ ہم قابل نہیں ہے تیرے سامنے ہاتھ اٹھائے جھولی پھیلائے یا اللہ ہمارے یا اللہ ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ تیری صفت کریمی کو دیکھ تیری صفت رحیمی کو دیکھ یا اللہ ستاری کا معاملہ فرما بندہ نوازی کا معاملہ فرما یا اللہ رحم کا معاملہ فرما کرم کا معاملہ فرما یا اللہ آنے والے سارے حضرات کو قبول فرما یا اللہ جو پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما جو جیلوں میں محبوس ہے جلد از جلد ان کے رہائی کے فیصلے فرما جو بچے بچیاں شادی کی عمر کو پہنچ چکے ہیں یا اللہ ان کو اچھے رشتے میسر فرما یا اللہ جن کی اولاد ہے بیمار ہے یا اللہ ان کی اولاد کو یا اللہ شفائے کلی نصیب فرما یا اللہ جن کی اولاد نہیں ہے ان کو نیک صالح فرما بردار متقی پرہیزگار اولاد عطا فرما جن کی اولاد ہے نافرمان ہے یا اللہ ان کی اولاد کو صحیح ہدایت عطا فرما ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا یا اللہ اس مجمے میں تجھے جس کی آمین پسند ہو یا اللہ اس کی آمین کے صدقے میں ہماری دعا قبول فرما ربی جعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله جزاك الله خيرا في الدارين تمام حضرات سے درخواست